بس رخ ان کا کیا کرتے ہیں مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو کیسے سجاز ہوا کرتے ہیں کیسے جن کو محمود کا
چڑیاں پریاں اور یہی سے چاہتی ہے بھرنی داد. شتر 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 کہتے ہیں اونٹ کو, شتران جمع ناشا غمگین. ہاں یہی کرتی ہے چڑیاں فریاد اور یہی سے جاگتی ہے ہرنی داد. اور اسی در پر شتران نے ناشاد گلائے نور اس کا کان مائن معدن نور جہاں سے نور نکلتا ہے. کوئلے کی کان سے کوئلہ, نمک کی کان سے نمک, ہیرے کی کان سے ہیرا, اور نور کی کان سے نور نکلتا ہے. اللہ جس کے جلوے سے اہد ہے تابا معدن نور گئے اس کا داما. ہم بھی اس چاند پہ ہو کر قربان, ہم بھی اس چاند پہ ہو کر جب نکلتا ہے تو تارے ہوتے ہیں لیکن چھپ جاتا ہے, نظر نہیں آتا. کیوں؟ سورج کی روشنی سب پر حاوی ہو جاتی, تو سورج کی موجودگی میں تارے نظر نہیں آتے. حضور رسالت کے خورشید ہیں, لا نبی آباد, لا نبی آباد, حضور رسالت کے سورج ہیں اور آخری نبی ہے, اور حضور خاتم الانبیاء بن کر آئے. اور جیسے ہی حضور تشریف لے آئے امام کہتے ہیں, فون کروں, تو ہے خورشید رسالت پیارے اور چھپ گئے تیری ضیا میں تارے. انبیاء اور ہیں سب سب مہپارے, بت مجھ سے یہ نور لیا کرتے ہیں, تجھ سے یہ نور لیا
اپنی کوئی روشنی نہیں ہوتی، تارے سورج کی روشنی چمکتے ہیں. جب سورج ڈوب جاتا ہے زمین سے، ایک سیڈ ہوتی ہے، وہاں چلا جاتا ہے، تو چونکہ زمین سے نظر نہیں آتا اس لیے اندھیرا ہو جاتا ہے، لیکن سورج کی روشنی تاروں میں پڑ رہی ہوتی ہے، تو سورج کی روشنی سے تارے چمکتے ہیں. انبیاء سب مہ پارے پر تجھ سے ہی نور دیا کرتے جل رہی تھی اور اس میں پروانے جو ہیں وہ کود رہے تھے. میرے آپ کیا کہا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم لوگ جہنم میں اسی طرح گر رہے ہو، میں مصطفیٰ تمہیں تمہارے قبر بند سے پکڑ کر کھینچ لوں گا. اگر کوئی شخص آستینیں الٹی کر لے، چڑھا لے اور دامن پر یہ پٹا باندھ لے، تو یہ علامت ہوتی ہے مستعدی کی کہ اب یہ کام کرنا ہے اور جلدی اور کرنا ہے. یہ علامت ہوتی ہے. اعلی حضرت نے نقشہ کھینچا، آستی رحمت عالم الٹے، آستی رحمت عالم الٹے، کمرے پاک دامن باندھے، کمرے پاک پہ دامن باندھے، گرنے والے کو چاہے دوزخ سے صاف الگ کھینچ لیا صاف الگ کھینچ لیا کرتے ہیں. ان کی رنگ بدر کو سنا کرتے ہیں، جن کو محمود کہا، جن کو محمود کہا کرتے ہیں. قرآن میں محمد کا بھی نام استعمال ہوا ہے اور احمد کا بھی استعمال ہوا ہے، یہ دونوں نام حضور کے نام ہیں. محمد کی تعریف کیا ہے اور احمد کی تعریف کیا ہے؟ محمد کی تعریف یہ ہے کہ مخلوق میں کسی سے بھی کوئی بھی ایسا نہ ہو جس کی اتنی تعریف کی جائے جتنی حضور کی گئی ہے. سب سے زیادہ بار بار تعریف کیا گیا مخلوق میں وہ ہستی جس کی بار بار تعریف کی جائے. احمد کا مطلب مخلوق میں وہ ہستی جو سب سے زیادہ اللہ کی حمد کرے. مخلوق میں سب سے زیادہ جو اللہ کی حمد کرے وہ ہے احمد، اور مخلوق جس کی سب سے زیادہ تعریف کرے وہ ہے محمد. ان کی ہم مدد و صدا کرتے ہیں، جن کو محمود کہا